ٹورنگ جج پہ ایک عہدے عمل سٹارٹ لے لیں اس کو, اس کے لیے محدود بھی وسائل ہمیں ملے تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ میری موت سے پہلے یہ میری حسرت بھی پوری ہو جائے. تو آپ لوگوں کی تعاون سے آج کی میٹنگ آباد جو بسا ہے, آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو بہت مبارک ہو. بڑے خوبصورت الفاظ میں نسیم میاں نے کہا تھا کہ جتنی بلڈنگ آپ کو خوبصورت ملی ہے اتنا خوبصورت انصاف لوگوں کو ملنا چاہیے. چیف انجینئر صاحب اور بار کے صدر